بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیا حال ہیں آپ سب کے؟ میں امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے اور بہت ہی مزے میں ہوں گے، اور میری دعا ہے اللہ سے کہ آپ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں. میں بھی بالکل ٹھیک ہوں، اللہ کا شکر ہے. تو یہ 24 تاریخ کی ویڈیو ہے، 24 اکتوبر کی. 24 اکتوبر کو جو ہے ولیمہ تھا، یہ میری بھتیجی اور میرے بھانجے کا ولیمہ ہے. تو یہ ولیمے کے لیے جو ہال بک کیا تھا اس کی ویڈیو جو ہے میں نے بنائی تھی. میں نے کہا چلو میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں. بہت ہی خوبصورت اور بہت اچھا تھا. بس اللہ ہر بیٹی بہن کی جو ہے وہ قسمت اچھی کرے، خوش رہیں. تو یہاں ماشاءاللہ سے بہت پیاری جوڑی ہے. بس اللہ قسمت اچھی کرے. کھانا سب کچھ بہت اچھا تھا. اور دعا میں یاد رکھیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. تب تک اللہ حافظ.